Thank you.
بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کے لیے میں درخواست گزار ہوں حاجی رؤف طاہر سے کہ وہ تشریف لائیں اور مختصر وقت کے لیے نعت کے چند اشعار پیش کریں، چونکہ وقت اچھا خاصا وقت جو ہے وہ بارش کی نظر ہو گیا ہے، لہذا ہم چاہتے ہیں کہ اس کمی کو پورا کرنے کے لیے مقصد سرکار کی بارگاہ میں حاضری ہے، اور حاضری چاہے ایک شیر کی ہے یا دس شیروں کی ہے، ایک منٹ کی ہے چاہے ایک گھنٹے کی ہے، اگر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں قبول ہو جاتی ہے تو آپ کا مقصد پورا ہو گیا۔ تو میں چاہتا ہوں کہ اتنے ذوق اور شوق سے حاضری کے لیے تشریف لائیں کہ آپ کی حاضری قبول ہو۔ اس سے پہلے کہ رؤف طاہر نعت کے اشعار پیش کریں، میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود اور سلام کا نذرانہ پیش کریں۔ شاہِ زمن
فرماتے ہیں کہ شاہ حسن حسین بادشاہ
حسین، شاہ ہست حسین، بادشاہ ہست حسین، دین ہست حسین، دین پناہ ہست حسین، اور سرداد ندا قسم در دست یزید حقا کے بنا لا الہ ہست حسین۔ یہ اس عظیم ہستی کے جشن ولادت کے حوالے سے تقریب منعقد کی جا رہی ہے کہ جن کا کوئی ثانی نہیں، اور منتظمین کا ذکر بہت ضروری ہے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ وہ کتنی محبت سے، کتنی چاہت سے پیر کوثر عظیم صاحب کے اشارے پر یہ سب کچھ کر رہے تھے۔ میں چاہتا ہوں کہ ان کا ذکر کر دوں۔ شیخ عبد الماجد، شیخ منظور احمد، عبد الرحمان کوثر، عبد السمیر، علی احمد، اور ان کے ساتھ ساتھ اہل محلہ، ان کا تعاون بھی مثالی ہے، قابل تحسین ہے۔ ہم سب کے شکر گزار ہیں، اور خاص طور پر تھانہ سٹی کے، پولیس کے بے حد ممنون ہیں کہ انہوں نے انتظام و انصرام میں ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا۔ باب جبریل کے پہلو میں ذرا دھیرے سے، باب جبریل کے پہلو میں ذرا دھیرے سے، فخر کہتے ہوئے جبریل کو یوں پایا گیا۔ باب جبریل کے پہلو میں ذرا دھیرے سے، فخر جبریل کو یوں کہتے ہوئے پایا گیا، اپنی پلکوں سے درِ یار پہ دستک دینا، اپنی پلکوں سے درِ یار پہ دستک دینا، اونچی آواز ہوئی عمر کا سرمایہ گیا، اونچی آواز ہوئی عمر کا سرمایہ گیا۔ اور اب میں گزارش کروں گا صوفی ظفر اقبال سیالی سے کہ وہ تشریف لائیں، اور پانچ منٹ کے لیے بارگاہ رسالت میں حاضری لگوائیں۔ جناب صوفی ظفر اقبال سیالی بہت عمدہ نعت خوان ہے، خوبصورت آواز۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بندہ ناچیز جناب دی خدمت دے اندر حاضر ہے، تھوڑی دیر دی حاضری ہے، بس توجہ چاہوں گا۔ سب مل کے درود پاک پڑھ لو۔ صلی اللہ علیہ یا the
کو دعوت دوں گا کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی حاضری لگوائیں.
दुनिया में कहीं भी कभी बरसा